मेरे ससुर गांव से एक मजबूर लड़की को काम करने के लिए घर ले आए। वो लड़की खूबसूरत थी। वो काम से फारिग होकर मेरे ससुर के कमरे में चली जाती और दरवाजा बंद कर लेती। कुछ दिन ये सब देखने के बाद एक दिन शोहर ने बदनामी के डर से तंग आकर उस लड़की को घर से निकाल दिया। तो मेरे ससुर ने शोर मचाकर उस लड़की को वापस बुला लिया। मुझे दाल में कुछ काला लगा तो एक दिन मैं उस लड़की के कपड़े पहनकर अपने ससुर के कमरे में चली गई तो मेरी रूह लरस गई। जब ससुर ने मेरे साथ, मेरा नाम आयशा है, हम सब लोग एक ही घर में रहते थे। ये मेरे शोहर का आबाई घर था। यहाँ पर मेरे शोहर और 2 देवर एक साथ रहते थे, लेकिन दोनों देवर इस दुनिया में नहीं रहे। अब मेरे शोहर ही जिंदा थे। मेरे ससुर भी हयात थे, जिनका हुक्म इस घर में चलता था। हमारे घर में हर चीज़ वाफर मिकदार में आती थी। लोगों की रील पील थी, दौलत भी थी, लेकिन एक नौकरानी सबसे ज़्यादा खूबसूरत थी। उसका नाम रानी था। वो कहती थी कि मेरा असल नाम तो रेहाना है, लेकिन मैंने अपना नाम रानी रख लिया क्योंकि मुझे रेहाना नाम अच्छा नहीं लगता। मेरी जैसी हसीन लड़की का नाम तो रानी ही होना चाहिए। थी तो वो नौकरानी, लेकिन उसके तेवर किसी महारानी जैसे थे, जैसे बहुत ज़्यादा बिगड़ी हुई थी। और उसके पीछे मेरे ससुर का हाथ था, क्योंकि वो मेरे ससुर की चहेती थी। मेरे ससुर के सारे काम वही करती। मेरे ससुर बिस्तर से उठ भी नहीं पाते थे, इतने बूढ़े थे। उनको खाना खिलाना, दवाई देना, उनके पाँव दबाना, उनके कमरे को साफ करना, और जब वो अकेले बैठे हों तो उनके पास बैठकर बातें करना, ये सब उसी के काम थे। मेरे शोहर कहते थे कि तुम लोगों का क्या फ़ायदा, ससुर की जो उम्र है, तुम लोगों को उनके पास बैठकर उनसे बातें करनी चाहिए, उनका ख्याल करना चाहिए, उनकी खिदमत करनी चाहिए। जब कल वो इस दुनिया से चले जाएंगे और सारी दौलत उनके नाम कर जाएंगे, ये बहुत ही अहम बात थी। मेरे देवर इस दुनिया में नहीं थे, लेकिन उनके बच्चे थे और हमारा कोई बेटा नहीं था। इसलिए शोहर को फिक्र थी कि सारी की सारी दौलत तो उनमें बट जाएगी और मेरे शोहर को सिर्फ एक ही हिस्सा मिलेगा, और वो एक हिस्सा भी हमारी दोनों बेटियों की शादी में लग जाएगा। इसलिए शोहर परेशान रहते थे, लेकिन हम ससुर के पास बैठते तो हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था। वो बहुत ही अजीबो गरीब किस्म की बातें करते थे, किसी को पहचानते तक भी नहीं थे। ऐसे शख्स के साथ बैठकर इंसान क्या करे। रानी तो उनके पास बैठकर बहुत ज़्यादा खुश होती थी। जब रानी कमरे में होती, उनके कमरे से हंसने की आवाज़ें आती थी। हर वक्त उसके पास पैसे भी होते थे। एक दिन वो अंदर बैठी थी तो मैं भी अंदर चली गई और सामने का मंजर देखकर हैरान रह गई, क्योंकि मेरे ससुर के हाथ में ढेर सारे पैसे और वो रानी को पकड़ा रहे थे। ये पैसे कम से कम 25-30 हज़ार तो लग रहे थे। मैंने कहा कि ये क्या हो रहा है, आप इसको इतने सारे पैसे कैसे दे रहे हैं? तो कहने लगे ये इसकी तनख्वाह है। मैंने भी मौका दे दिया। मैंने कहा मुझे भी पैसे चाहिए, तो उन्होंने मुझे 500 का नोट पकड़ा दिया। मैंने कहा आजकल 500 में आता क्या है, नौकरानी को 25 हज़ार दे रहे हैं, जबकि नौकरानी की तनख्वाह 25 हज़ार नहीं थी और अपनी बहू के लिए 500 हैं। शोहर कहते हैं कि उनके पास जाकर बैठा करो, तुम इनसे प्यार नहीं करते, जबकि उनके ये हालात हैं तो हम अपना वक्त ज़ाया क्यों करें। मैं तो बाहर आ गई और अपने शोहर से टकरा गई। उन्होंने कहा कि कहाँ से पागल होकर आ रही हो, तुम्हारा ध्यान कहाँ है। मैंने उनको सारी बात बता दी तो वो हैरान रह गए और मुझसे पूछने लगे कि तुमने उनको पैसे देते हुए देखा था। तो मैंने कहा हाँ, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। वो उसको पैसे दे रहे थे और कह रहे थे कि ये उसकी तनख्वाह है। तो शोहर ने कहा कि पहली बात तो ये है कि तनख्वाह का वक्त नहीं आया, आज 15 तारीख है, बीच महीने में हम किसी भी नौकर को पैसे नहीं देते। और दूसरी बात यह कि रानी की तनख्वाह हर महीने उसको मैं देता हूँ, जो कि सिर्फ 10 हज़ार रुपये है। फिर ससुर ने उसको 25 हज़ार रुपये क्यों दिए। मेरे शोहर तो गुस्से में आ गए और ससुर के कमरे में चले गए। मैं भी उनकी बातें सुनने लगी। ससुर ने कहा इस बेचारी के घर में कोई मसला था, इसकी माँ बीमार थी तो मैंने इसको पैसे दे दिए। तुम्हारी बीवी तो बड़ी जासूस है, हमारे कमरे में आकर जासूसी करके चली गई और घर में फसाद बनवा दिया। किसी गरीब को कुछ पैसे दे दें तो क्या हो जाएगा। मैं बिस्तर मर्ग पर पड़ा हूँ, मैं मरते मरते कोई नेकी कर लूँगा तो तुम लोगों को क्या मसला है। तुम लोग क्या चाहते हो कि ये पैसे भी तुम लोगों के मुंह में चले जाएं। तुम लोगों का मुझे कोई फ़ायदा है? जब मुझे ज़रूरत होती है, जब मेरा दिल भारी होता है, मुझे किसी से बात करनी होती है, ना तो तुम मेरे पास आकर बैठते हो और ना ही तुम्हारे बीवी बच्चे, तो फिर मैं क्या करूं। शोहर तो शर्मिंदा ही हो गए। उन्होंने कहा कि आइंदा अब्बा के कमरे में जाओगी तो इधर उधर की बातें मत करना। शोहर काफ़ी परेशान लग रहे थे और गुस्से में भी लग रहे थे, क्योंकि उनकी बेइज्जती हो गई थी।
پھر وہ اپنے کمرے میں چلے گئے۔ لیکن کچھ دن بعد شوہر نے مجھے ایک اور بات بتائی جس کو سن کر میں اور شوہر دونوں حیران رہ گئے۔ میری چھوٹی بیٹی کافی چھوٹی تھی، وہ 10 سال کی تھی۔ شوہر نے کہا کہ تمہیں ایک بات بتانی ہے اور اس کے بعد سے تم نے اس گھر میں بہت زیادہ محتاط بھی رہنا ہے۔ پتہ نہیں ایسی کون سی بات ہے؟ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ شوہر نے مجھے بتایا کہ رانی ضرور کوئی چال چل رہی ہے، وہ سسر کے سامنے جھوٹ بول کر ان سے پیسے کھینچ رہی ہے، کیونکہ کل ہی مجھے اس کا چھوٹا بھائی گلی میں ملا۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تمہاری ماں بیمار تھی، اب کیسی ہے؟ تو کہنے لگا آپ عجیب باتیں کر رہے ہیں، میری ماں کو دنیا سے گئے ہوئے 4 سال ہو گئے ہیں۔ یہ بات سن کر میں حیران رہ گیا۔ اس نے ابا سے اپنی ماں کی بیماری کا جھوٹ بولا جبکہ اس کی ماں اس دنیا میں نہیں تھی۔ شوہر نے کہا کہ یہ لڑکی بہت چالاک ہے، اسی لیے میں تمہیں یہ سب بتا رہا ہوں کہ تم اس کی طرف سے محتاط رہنا، دوسرا اس کے اوپر نظر رکھنا۔ ایک دن میرے گھر میں کچھ دوست آئیں۔ ہمارے گھر میں دولت کی کمی نہیں تھی، میری دوست بھی شاید اسی وجہ سے مجھ سے دوستی رکھتی تھی۔ گھر آتی تھی، انہیں اچھا کھانا ملتا تھا، چیزیں ملتی تھیں، واپسی پر ان کے کرائے بھی میں دے دیا کرتی تھی۔ نوکرانی کو دیکھ کر کہنے لگی کہ یہ کون ہے؟ میں نے کہا کہ نوکرانی ہے، تو وہ کہنے لگی کیسی باتیں کرتی ہو، نوکرانی؟ اور یہ اس نے جو سوٹ پہنا ہے وہ 10,000 کا ہے۔ میں حیران ہو گئی۔ میں نے کہا کہ واقعی؟ انہوں نے مجھے فوراً نیٹ سے دیکھ کر بتایا کہ یہ ایک تو سوٹ 10,000 کا ہے، اوپر سے آج کل نیا نیا آیا ہے، بہت کم لوگ ہیں جنہوں نے اس کو خریدا ہے۔ تمہارے گھر کی نوکرانی نے 10,000 کا سوٹ پہنا ہے اور تمہیں پتہ بھی نہیں، یہ تو تمہیں پہننا چاہیے تھا۔ مجھے تو یہ دیکھ کر آگ لگ گئی کہ ہمارے گھر کی نوکرانی اتنے مہنگے مہنگے کپڑے پہن کر آ رہی ہے۔ وہ سارے گھر میں ایسے پھرتی تھی جیسے اس گھر کی مالکن ہے، سارے گھر کے کام کرتی ہے۔ اس کو صرف کھانا بنانے کا کام ہی کہا جاتا تھا، صرف کچن کا کام اس نے کرنا ہوتا تھا۔ کھانا اچھا بناتی تھی اور کھانا بناتے ہی سسر کے کمرے میں چلی جاتی تھی۔ ایک دن وہ سسر کے کمرے میں ہی تھی، ہنسنے کی آوازیں آ رہی تھی۔ میں نے کہا میں بھی تو ذرا دیکھوں کہ کس بات پر ہنس رہی ہے، کہیں سسر اس پر نوٹ تو نہیں لٹا رہے اور یہ محترمہ لیتی جا رہی ہوں۔ میں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی، مجھے دستک دینے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، یہ میرا اپنا گھر تھا اور میں اس گھر کی مالکن تھی۔ لیکن یہ دیکھ کر میرے قدموں تلے سے میری جان نکل گئی کہ دروازہ اندر سے بند تھا، دروازہ کھلا ہی نہیں، اور وہ ہنسنے میں اتنی مصروف تھی کہ ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ میں نے دروازہ کھولنے کی کوشش کی ہے۔ میں نے فوراً شوہر کو کال کی اور یہ سب کچھ بتا دیا۔ شوہر بھی حیران رہ گئے اور کہنے لگے کہ پتہ نہیں اس گھر میں کیا ہو رہا ہے، کہیں کچھ ایسا تو نہیں ہو رہا جس کی وجہ سے ہم پر مصیبت آ جائے۔ یہ لڑکی دن بدن ہمارے سر پر سوار ہوتی جا رہی تھی، اس کے طور طریقے، اس کی حرکتیں، اس کا گھر میں سر اٹھا کر پھرنے کا انداز، اس کے پاس ایسا کوئی راز تھا جس کے بارے میں پتہ نہیں تھا، اس نے کچھ ایسا کر لیا تھا، اب اس کو کسی بات کا ڈر نہیں تھا۔ وہ ہمارے سامنے دندناتی پھرتی تھی، اب تو وہ ہماری بات بھی نہیں مانتی تھی۔ ایک دفعہ میں جوس کا گلاس پکڑ کر جا رہی تھی کہ میرے ہاتھ سے گلاس گر کر ٹوٹ گیا اور جوس زمین پر گر گیا۔ میں نے اسے کہا کہ یہ صاف کر دو، کچن میں کھڑی کھانا پکا رہی تھی۔ کہنے لگی سائڈ پر یہ کپڑا پڑا ہے، صاف کر لو۔ بھلا کون سی نوکرانی آپ کو یہ کہتی ہے کہ اپنا کام خود کر لو، جبکہ اس نے اس کو کام پر رکھا ہوا ہو اور آپ اس کو پیسے بھی دے رہے ہوں؟ مجھے غصہ آ گیا، میری اس لڑکی سے لڑائی ہو گئی۔ میں نے کہا کہ نوکر ہو نوکر بن کر رہو، میں نے تمہیں کام کرنے کو کہا ہے، تم مجھے آگے سے باتیں سنا رہی ہو۔ اٹھاؤ وہ کپڑا اور خود یہ ساری گندگی صاف کرو۔ تو کہنے لگی میں کھانا پکا رہی ہوں۔ میں نے کھانا پکانا ہے، جو غلطی خود کی ہے اس کو خود ہی صحیح کرو۔ اس نے میرے ساتھ ضد باندھ لی، اس نے وہ صاف ہی نہیں کیا۔ پھر باہر سے مالی بابا اندر آئے تو انہوں نے دیکھا کہ گند پڑا ہے، انہوں نے وہ صاف کر دیا، جبکہ یہ ان کا کام نہیں تھا۔ میں نے بھی نہیں کیا کیونکہ مجھے بھی غصہ آ گیا تھا۔ میں نے یہ بات شوہر کو بتائی اور کہا کہ اس کو نوکری سے نکال دے۔ شوہر نے کہا ٹھیک کہتی ہو، اسے نوکری سے نکال دینا چاہیے۔ شوہر نے اگلے ہی دن اس کو مہینے کی تنخواہ بلکہ اسے اگلے مہینے کی بھی تنخواہ دے دی کہ بنا بتائے نکال رہے ہیں، اس کے اگلے مہینے کی تنخواہ بھی تمہیں دے رہے ہیں۔ اب وہ جانے کی بجائے کسی طرح میرے سسر کے کمرے میں جانے کی کوشش کر رہی تھی کہ میں ان سے مل کر چلی جاؤں، تو میں نے کہا کہ وہ سو رہے ہیں، جبکہ وہ سو نہیں رہے تھے۔ کہنے لگی اچھا میری کوئی چیز وہاں پڑی ہے۔ میں نے کہا کہ مجھے بتاؤ کیا چیز پڑی ہے، میں لے آتی ہوں۔ تو کہنے لگی نہیں مجھے کوئی غلطی ہوئی ہے، کچھ نہیں پڑا، بلکہ یہ کوشش کر رہی تھی کہ وہ کسی طرح کمرے میں جائے، لیکن ہم میاں بیوی کو بھی اس کی حرکتوں کا پتہ چل چکا تھا، اس لیے ہم اس کے سامنے کھڑے ہو گئے تھے۔ ہم نے کہا
کہ اپنا سامان اٹھاؤ اور چلی جاؤ یہاں سے۔ وہ چلی گئی۔ میں نے سکھ کا سانس لیا اور سوچا کہ یہ کام ہم نے پہلے کیوں نہیں کیا تھا۔ اس لڑکی کے ساتھ ہمارا کوئی نہ رشتہ تھا اور نہ ہی وہ ہماری کوئی رشتہ دار تھی جس کو گھر سے نکالنے کے لیے زیادہ تکلیف ہوتی یا کوئی بہت بڑا کھیل کھیلنا پڑتا۔ نوکر تو آتے جاتے رہتے ہیں۔ شوہر نے کہا کوئی اور نوکرانی ڈھونڈتا ہوں جو کھانا بنایا کرے، اور اس دفعہ کوئی بڑی عمر کی عورت لے کر آؤں گا جس کا کام کھانا بنانا ہوگا۔ ہمیں اس طرح کی نوکرانی نہیں چاہیے۔ رانی کو گھر سے نکال کر میں بہت مطمئن تھی، لیکن ابھی اسے گھر سے گئے کچھ گھنٹے ہی ہوئے تھے۔ رات ہوئی تھی کہ سسر کی طبیعت پوری طرح سے خراب ہو گئی۔ شوہر نے کہا کہ شاید ان کا وقت آ گیا ہے، جلدی جلدی آ جاؤ۔ ہم لوگ سسر کے پاس پہنچ گئے۔ ان کے سرہانے بیٹھے تھے۔ وہ کافی دیر سے بری طرح سے رو رہے تھے، جیسے ان کو بہت زیادہ درد ہو رہا ہو۔ شوہر بار بار پوچھ رہے تھے کہ کیا ہوا ہے؟ درد ہو رہا ہے؟ آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے جاتے ہیں۔ ڈاکٹر کو بھی بلا لیا تھا۔ ڈاکٹر بھی موجود تھے۔ دیور کے بچے اور بچیاں بھی آ گئی تھیں۔ سب ان کی طرف متوجہ تھے، ان کی چارپائی کی طرف دیکھ رہے تھے، آس پاس بیٹھے تھے۔ میرے سسر کو چارپائی پہ ہی نیند آتی تھی۔ انہوں نے زبان کھولی تو کمرے میں سارے لوگ حیران رہ گئے، کیونکہ انہوں نے کہا کہ رانی کہاں ہے؟ وہ بار بار یہ پوچھنے لگے۔ ہم سب خاموش ہو گئے۔ دیورانی نے کہا کہاں گئی ہے اس ٹائم؟ اس ٹائم تو گھر پر ہوتی ہے۔ تو میرے شوہر نے کہا کہ اسے کام سے نکال دیا ہے۔ میرے شوہر نے اتنا کہنا تھا کہ میرے سسر نے میرے شوہر کی کلائی کو زور سے پکڑا اور کہا کہ کس سے پوچھ کر تم نے اس کو کام سے نکالا ہے؟ ہم سب لوگ حیران رہ گئے کہ اس کو بلانے سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ آپ کو کوئی مسئلہ ہے تو آپ ڈاکٹر کو بتائیں۔ ڈاکٹر کھڑا ہے۔ وہ کہنے لگے ڈاکٹر کی نہیں، مجھے رانی کی ضرورت ہے۔ یہ سب سن کر سب نے کانوں کو ہاتھ لگا لیے۔ سسر کس قسم کی باتیں کر رہے تھے، لیکن مرتے تو کیا نہ کرتے۔ انہوں نے اتنا شور ڈال رکھا تھا کہ رات کے 12 بج رہے تھے۔ انہوں نے ایک ہی شور ڈالا ہوا تھا کہ رانی کو لے کر آؤ۔ مجبوراً میرے شوہر کو جانا پڑا اور اس کو اس کے گھر سے لے کر آئے۔ شوہر نے واپس آ کر بتایا وہ بہت تیور دکھا رہی تھی۔ میں نہیں آؤں گی کیونکہ تمہارا باپ مر رہا ہے اور تم مجھے لینے کے لیے آ گئے ہو۔ بہت بری حرکت کر رہی تھی۔ اس کے آنے کی دیر تھی کہ سسر بالکل ٹھیک ہو گئے۔ وہ سسر کا ہاتھ پکڑ کر بیٹھ گئی۔ سارے گھر والے حیران رہ گئے اور وہ کہنے لگے گھر میں ہو کیا رہا ہے؟ اس لڑکی کو یہاں سے نکالو۔ میرے شوہر نے کہا کہ اس کو نکال دیا تھا، لیکن پھر جو ہوا وہ تم سب کے سامنے ہے۔ اب تم یہ بتاؤ کہ ہم سب کیا کریں؟ میں تو پریشان ہو گیا ہوں۔ سسر کے سامنے شوہر نے اپنا امیج بھی خراب کر لیا۔ وہ شوہر کو ایسے دیکھ رہے تھے جیسے ان کو جان سے مار ڈالیں گے۔ رانی کے چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ وہ بہت زیادہ خوش تھی۔ سسر نے فوراً اسے پیسے نکال کر دیے اور کہا کہ تمہارا روزگار کوئی بند نہیں کرے گا۔ میں ادھر ہی ہوں، ابھی مر نہیں رہا۔ جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ میں مر جاؤں وہ یہ سن لیں، میں اس دنیا سے جانے والا نہیں ہوں۔ پانی سر سے گزر چکا تھا۔ اب تو سب گھر والوں کو پتہ چل گیا تھا کہ اس گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ جو بھی ہے وہ بالکل اچھا نہیں ہو رہا تھا۔ ایک لڑکی کا ایک ایسے شخص سے اتنا قریب ہونا جو بستر مرگ پر پڑا ہوا ہو اور اتنی ساری جائیداد کا مالک بھی ہو۔ میں نے سب کو یہ بھی بتایا کہ جب رانی اندر جاتی ہے تو اندر کا دروازہ بھی بند ہو جاتا ہے۔ سب نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگا دیے اور کہا کہ ہمارا باپ لگتا ہے مرنے سے پہلے ہمیں شرمندہ کروا کر ہی جائے گا۔ دروازہ بند کرنے کا کیا مقصد ہو سکتا تھا؟ شوہر نے کہا تم سب مل کر میری مدد کرو۔ میں تو اپنی طرف سے جو کر سکتا تھا میں نے کر لیا۔ تب رانی کی آنکھوں میں جاتے ہوئے بھی جیت کی خوشی تھی، کیونکہ شاید اسے پتا تھا کہ وہ واپس آ جائے گی اور اسے کوئی نہیں روک سکتا۔ لیکن اب میں نے معاملات اپنے ہاتھ میں لینے کا سوچ لیا۔ میں نے کہا میں دیکھوں گی کہ کمرے میں ہوتا کیا ہے۔ میں رانی کے کوارٹر میں گئی اور میں نے اس کے کپڑے چرا لیے۔ میں نے یہ بات کسی کو بھی نہیں بتائی کہ میں اپنے دماغ میں ایک پلان بنا چکی تھی اور اس پر عمل کرنا چاہتی تھی۔ ویسے میں نے غلطی کی، مجھے یہ بات شوہر کو بتا دینی چاہیے تھی، لیکن شوہر مجھے یہ کام کبھی نہیں کرنے دیتے اور میں بڑی بہو بن کر سب کا مسئلہ حل کرنا چاہتی تھی۔ میں نے سوچ لیا کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ رانی کچن میں کھڑی کام کر رہی تھی جب میں نے چپکے سے جا کر کچن کے دروازے کو باہر سے لاک کر دیا اور مالی بابا کو کہا کہ دروازہ نہیں کھولنا۔ مالی بابا شروع سے ہی ہمارے گھر کام کرتے تھے، وہ میری بات ضرور مانتے تھے۔ میں خود رانی کے کپڑے پہن کر سسر کے کمرے میں چلی گئی اور دوپٹے کو تھوڑا سا آگے کر لیا۔ وہ مجھے دیکھ کر یہ سمجھنے لگے کہ یہ رانی ہے۔ دروازہ بھی میں نے اندر جا کر بند کر دیا۔ سسر نے کہا کہ یہ کیا، آج تو تم دلہن بن کر آئی ہو، کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ تو میں نے آگے سے صرف سر ہلا دیا۔ کہنے لگے کہ اچھا تو آج تم دلہن ہو۔
तुम दुल्हन बनने की प्रैक्टिस कर रही हो। मैं जाकर उनके कदमों के करीब चारपाई पर बैठ गई और फिर उसके बाद उसके कमरे में जो हुआ वो देखकर मेरी जान निकल गई, क्योंकि उन्होंने बात ही ऐसी की थी। उन्होंने कहा, कमाल की दुल्हन होना, कमाल बहुत याद आ जाएगा, फिर मैं तुम लोगों की शादी करवाऊंगा, ये काम करके ही इस दुनिया से जाऊंगा। कमाल कोई और नहीं बल्कि मेरे देवर का बेटा था, और शायद मेरे देवर के बेटे का रानी के साथ चक्कर चल रहा था और ये दोनों आपस में शादी करने वाले थे। सुसर को ही इस बात का पता था कि रानी इस घर की रानी बनने वाली थी, यानी कि उस खानदान की बहू बनने वाली थी। अब मैं क्या करती? मैंने सुसर से कहा कि मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ। मैंने आवाज़ भी थोड़ी बदली और वहाँ से बाहर निकल आई। मेरी सांस फूली हुई थी और किसी को पता भी नहीं था कि मैं क्या करके आई हूँ। मैंने फ़ौरन कपड़े बदल दिए और माली बाबा से कहा, उसको पता तो नहीं चला? उन्होंने कहा, नहीं, वो अपने काम में लगी हुई थी। किचन का दरवाज़ा मैंने खोल दिया। मैंने इतना सब कुछ कर लिया लेकिन किसी को पता न चला। मैं शौहर का इंतज़ार करने लगी, उनको कॉल की, वो किसी मीटिंग में मसरूफ़ थे। रात को आए, मैंने उनको कहा कि मुझे आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। मैंने शौहर को जब ये बात बताई तो शौहर भी हैरान रह गए। शौहर ने सारे लोगों को बताया और जिस देवर का कमाल बेटा था उसकी माँ को जब ये बात पता चली तो वो बिल्कुल हैरान रह गई, क्योंकि उसको इस बात का पता ही नहीं था। कमाल को बुलाया गया, सब उसी देवरानी के घर गए। कमाल ने कहा, मैं इससे मोहब्बत करता हूँ और दादा को पता है, बल्कि शायद आप लोगों को एक और बात नहीं पता, वो ये कि दादा ने हमारी शादी के लिए हाँ भी कह दी है और वो वसीयत भी लिख चुके हैं कि हमारी शादी होगी, चाहे वो इस दुनिया में रहें या ना रहें। वो तो पागल हुआ बैठा था। वो अक्सर हमारे घर आ जाया करता था, क्योंकि मेरे शौहर के साथ काम संभालता था, इसीलिए हमारे घर आ जाता था खाने के लिए। मेरे दिल में भी उसके लिए कोई जज्बात थे। मैं सोचती थी कि शायद मेरी बेटी की शादी उससे हो जाए, लेकिन उसने तो रानी को पसंद कर लिया था और मेरा दिल दुखाया था। मुझे गुस्सा भी आ रहा था। घर वालों ने उसको समझाया कि नौकरानी से शादी करोगे, तुम पागल हो गए हो। बल्कि उसने कहा कि वो नौकर है तो क्या हुआ, वो बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और मैं उससे मोहब्बत करता हूँ। आप लोग मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते, दादा मेरे साथ हैं। और ये भी जाकर मेरे ससुर से मिल गया और ससुर ने अगले ही दिन ये ऐलान किया कि इस हफ्ते इन दोनों का निकाह है। मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, निकाह करवा कर जाऊँगा। इसका बाप इस दुनिया में नहीं था। माँ बेचारी अपनी तरफ से रोकती रह गई, लेकिन उसकी आंखों के सामने हमारे ही सीने पर तीर चले और घर में सजावट भी करवाई गई और उन दोनों का निकाह करवा दिया गया। लेकिन असल खबर ये सुनी कि ससुर इस दुनिया से अचानक चले गए। हम सब उदास भी थे, लेकिन एक खबर ने और ज़्यादा परेशान कर दिया। वो ये कि जायदाद का एक बड़ा हिस्सा रानी और कमाल के नाम कर गए थे। हम सब परेशान थे क्योंकि हमारे घर का अपना ही बंदा उसके साथ मिला हुआ था। इस बारे में जब कभी बैठकर सोचते हैं तो यही सोचते हैं कि शायद हमें अपने ससुर की खिदमत कर लेनी चाहिए थी। अगर हम उनके पास बैठा करते, उनको वक्त देते, तो उन्हें किसी और की ज़रूरत ना पड़ती। पता नहीं हमारी गलती थी या किसी और की, लेकिन रानी और कमाल तो अपनी किस्मत चमका कर और बहुत सारा हिस्सा लेकर साइड पर हो गए। ससुर भी इस दुनिया से चले गए और बाकी जायदाद जो बची उससे हमें सिर्फ इतना ही मिला कि बस हमारा गुजारा चलता है। कमाल और रानी दौलत लेकर ऐसे गायब हुए कि जैसे दूसरे मुल्क शिफ्ट हो गए हों। ना हमसे मिलते हैं, ना हमसे बात करते हैं। मेरे शोहर की तबीयत भी ख़राब रहती है और वो उस कमरे में रहते हैं जहाँ मेरे ससुर रहते थे। मैं अपने शोहर का बहुत ख्याल रखती हूँ और उनके पास बैठी रहती हूँ, उनसे बातें करती हूँ। वो कहते हैं कि पता नहीं किसकी गलती थी, लेकिन जो भी हुआ अच्छा नहीं हुआ। इस बात का दुख हमेशा रहेगा और हम सारे ख़ानदान को ये याद रहेगा। इस ख़ानदान में कोई रानी नाम की लड़की आई थी जिसने हमें जलील करके छोड़ा था।